अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, आपके क्या हाल अहवाल हैं। आज हम मौज़ूआती मुतालिया इसमें पहला लेसन कर रहे हैं। ये 9th वाले बच्चों के लिए है। तारफ़ कुरान, हिफाज़त कुरान और फ़ज़ाइल कुरान। इस लेसन में 3 सवाल हैं और इन 3 सवालों का हम मुख्तसर और जामे जवाब आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जो सवाल उन्होंने पूछा है वो ये है कि कुरान मजीद का मुख्तसर तारुफ बयान करें। तारुफ क्या होता है? ये होती है इंट्रोडक्शन कि कुरान मजीद है क्या चीज़। सबसे पहले तो कुरान मजीद का तारुफ समझिए क्या है। दूसरी सूरा कुरान पाक की पहली सूरा फातिहा, इसके बाद सूरा बकरा शुरू होती है और सूरा बकरा में अल्लाह ताला ने दूसरी आयत यानी कि शुरू में ही कुरान पाक का तारुफ बयान फरमाया। सूरा बकरा शुरू होती है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। ये ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुरान वो किताब है जिसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं। कुरान पाक अल्लाह ताला की वो किताब है जिसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। और ये जो कुरान है ये हिदायत है बाशऊर लोगों के लिए, जिनमें शऊर पाया जाता है, उन लोगों के लिए हिदायत है। बेशऊरों के साथ तो बात ही नहीं हो रही, पागलों के साथ बात नहीं हो रही, बात हो रही जिसमें सेंस पाया जाता है, अक्ल व फहम पाई जाती है, उनके लिए है। वो कोई भी हो सकता है, मुत्तकी, परहेजगार, समझदार, बाशऊर, तो उनके लिए है कुरान पाक। और उनके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुरान पाक है क्या चीज़? अल्लाह की किताब है और अल्लाह का कलाम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, अरबी ज़ुबान में नाजिल हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी मादरी ज़ुबान में नाजिल हुआ और हिदायत है ये पूरी कायनात के लिए और क़यामत तक के लिए, सब के लिए। और उसके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया ज़ालिकल किताबु, ये वो किताब है ला रैब फीह, जिसमें किसी किस्म का शक नहीं है। ये अल्फाज क्यों इस्तेमाल किए गए, इसकी तरफ तवज्जो क्यों दिलाई गई लोगों को? इसलिए दिलाई गई कि लोगों तुम जान लो कि कुरान मजीद से पहले 3 किताबें और काफ़ी सारे सहाइफ नाजिल हुए। उन अंबिया कराम के मानने वालों ने अपने नबी के इस दुनिया से जाने के बाद अपनी अपनी मर्ज़ी से तर्जुमा कर लिए, अपनी अपनी सहूलत के साथ मफ़हूम निकाल लिए और उसकी वजह से क्या हुआ कि वो किताबें भी असली शक्ल में ना रहीं, उनके फ़हम भी असली शक्ल में ना रहे और फिर वो ज़ुबानें भी ख़त्म हो गईं और ज़ुबान बोलने वाले भी ख़त्म हो गए। इसलिए वो मशकूक हो गई किताबें, क्योंकि लोगों ने अपनी अपनी मर्ज़ी से सारा कुछ कर डाला, अपनी सहूलत के साथ कर डाला। तो ये जो कुरान पाक है इसमें ऐसी कोई बात नहीं। कुरान अपनी असली हालत पर है, अपनी असली ज़ुबान पर है और इसका एजाज़ ये भी है, खूबी ये भी है कि इसकी ज़ुबान बोलने वाले यानी अरबी बोलने वाले लोग भी मौजूद हैं। ज़ुबान भी ज़िंदा है, कलाम भी ज़िंदा है, सब चीज़ मौजूद है, सारे लोग मौजूद हैं इससे रिलेटेड जो हैं। तो इस कलाम में किसी किस्म का कोई शक नहीं। जैसे कि पहली किताबों में शकूक व शुबहात पैदा हो गए, कुरान पाक में किसी तरह का कोई शक नहीं है, बल्कि ये अल्लाह ताला की वो किताब है जो पहली किताबों की तस्दीक भी करती है और ये हक लेकर नाजिल हुई है और उन किताबों की ये मुहाफिज भी है। यानी कुरान पाक इंसान की इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी, उसके हकूक़ व फ़राइज़, उसके मुआशी इक़्तिसादी उमूर के मुतालिक हिदायत अता फरमाता है। सियासी और बैन अक़वामी मामलात, अखलाकी रवैयों के मुतालिक जामे तालीमात पेश करता है। गरज़ कुरान पाक इंसानी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं के बारे में आसान
طریقے سے بیان کرتا ہے، فہم و فراست عطا کرتا ہے۔ اور جو قرآن پاک کو پڑھتا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن کو پڑھے اور دوسروں کو پڑھائے۔ اس لیسن کا یہ آخری سوال ہے کہ قرآن مجید پر نوٹ لکھیے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن مجید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 23 سال 23 ایئرز میں نازل فرمایا۔ قرآن تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوا، اور قرآن مجید میں ہدایت ہے پوری کائنات کے لیے، پوری انسانیت کے لیے، ہر باشعور کے لیے، ہر دور کے لیے، اور قیامت تک اس کے احکامات ہیں۔ قرآن پاک کلام مختصر ہے، لیکن اس کے معانی بہت وسیع ہیں۔ ایک محاورہ ہے کہ کوزے میں سمندر کو بند کر دینا۔ اب میں کوزے سے مثال تو نہیں لینا چاہتا قرآن کی اس کی، لیکن صرف آپ کو سمجھانے کے لیے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ یعنی کہ ایک تھوڑا کلام ایک کوزے میں کتنا ہوتا ہے، کوزہ چھوٹا سا ہوتا ہے، اس میں سمندر ڈال دینا، تو یہ ایسی بات ہے سمجھنے کے لیے، لیکن مثال نہیں دے رہا قرآن کو کوزے سے، اور نہ ہی سمندر سے، اور نہ کچھ، لیکن سمجھانے کے لیے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ مختصر ہے قرآن پاک کا کلام، اور اس کے موضوعات اور تفصیلات بڑی وسیع ہے۔ قرآن مجید کے نزول کے بعد 2 لاکھ علوم وجود میں آئے، جو کچھ پہلے بھی تھے، پھر اس کے بعد اس کو سمجھنے کے لیے 2 لاکھ علوم وجود میں آئے، کہ جو قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے، اس پہ گفتگو کرنے کے لیے، اس کے موضوعات کی وضاحت کرنے کے لیے آئے۔ اور پھر اس کے بعد جیسے جیسے علم میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، تو اس میں اضافہ مزید ہوتا چلا۔ قرآن مجید کی جامعیت ہے کہ جس کی وضاحت بہت ضروری ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے شعور ڈیولپ ہو رہے ہیں لوگوں میں، ویسے ویسے اس کی وضاحت کے دروازے کھلتے چلے جا رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ پہلے مفہوم کچھ اور تھا پھر بعد میں کچھ اور ہے، نہیں، اسی میں وضاحت ہوتی چلی گئی، وسعت پیدا ہوتی چلی جا رہی ہے قرآن مجید کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جس نے قرآن سیکھا اور دوسروں کو سکھایا۔ قرآن مجید نے زندگی کے ہر پہلو پر گفتگو فرمائی ہے۔ جو انسان کو اس کے ہر دور میں مشکلات، معاملات پیش آ سکتے ہیں، جتنے امکان ہیں، ہر امکان پر قرآن مجید نے گفتگو کی ہے، اور ہر معاملے کو آسان سے آسان تر کر دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، قرآن پاک کی فضیلت تو یہ ہے دوسری کتابوں پر، یعنی کہ تورات، زبور، انجیل یا صحف ابراہیم جو ہے، یہ ایک 154 تک ان کی تعداد ہے۔ ان کتابوں کے مقابلے میں اس کی فضیلت یہ ہے کہ وہ بھی اللہ کے کلام ہے، کمی نہیں ہے۔ فضیلت سے مراد یعنی کہ ان کا تو ایک مقام ہے، لیکن ان سے زیادہ بڑا مقام یہ ہے کہ ان میں شکوک و شبہات پیدا ہو گئے، اور قرآن پاک اپنی اصلی حالت میں موجود ہے اور موجود رہے گا، اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ نے زندگی کے ہر پہلو پہ گفتگو فرمائی، ہر مسئلے کی وضاحت کی، ہر طرح کے معاملات کو آسان سے آسان تر کرنے کے لیے انسان سے متعلق جتنے ضروری معاملات ممکن ہو سکتے ہیں کسی بھی دور میں، اس کے بارے میں قرآن مجید نے گفتگو بھی فرمائی، اس کا حل بھی بتایا۔ اس لیے ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم قرآن پاک کو پڑھیں، پڑھ کر سمجھیں، سمجھ کر اس کے اوپر عمل کریں، اور جب سمجھ کر عمل کریں گے ہمارا کردار بھی خوبصورت ہو جائے گا، ہماری گفتار سب کچھ بہترین ہو جائے گا، اور اللہ اور اللہ کے رسول بھی ہم پر خوش ہو جائیں گے، کیونکہ ہم نے قرآن پاک کا حق ادا کیا ہے۔ یعنی حق تو ادا نہیں ہو سکتا، حق ادا کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ تو اس طریقے سے ہمیں قرآن پاک کی فضیلت بھی سمجھ میں آئے گی۔ جب ہمیں قرآن پاک پڑھ کر اپنی حیثیت کا پتہ چلنے لگتا ہے، تو پھر جب بندہ اپنے آپ کو پہچاننا شروع کر دیتا ہے،
تو یہ قرآن پاک کی ہی نورانیت ہے جس سے انسان روشن اور درخشاں